السلام علیکم ناظرین، پاکستانی ڈراماز چینل میں خوش آمدید۔ ڈراما سیریل نند کے اپ کمنگ ایپیسوڈ میں آپ دیکھنے والے ہیں کہ کس طریقے سے کوششوں میں لگی ہوئی ہیں گل اور گل کی والدہ کہ افشا کو ثاقب کی نظروں سے گرا دے، اور دوستوں وہ کافی حد تک اس مقصد میں کامیاب بھی ہو جائیں گی کیونکہ ان کے مقاصد خراب ہیں، لیکن یہ لوگ تیر ایسا پھینکتے ہیں جو سیدھا جا کر نشانے پر لگتا ہے، اور دوستوں ان کے تیر توڑا بھی ادھر ادھر نہیں ہوتا بلکہ جیسا چاہتے ہیں ویسا ہو جاتا ہے۔ دوستوں اب تو ان کی قسمت ان کا ساتھ دے رہی ہے، لیکن آ کے جا کر ان کی قسمت ان کو یوں ٹکرائے گی کہ یہ منہ کے بل گریں گے، اور دوستوں گرنے کے بات تو ان کی ساری زندگی برباد ہو کر رہ جائیں گی۔ یہ کسی کے سامنے سر اٹھانے کے قابل بھی نہیں رہیں گے، لیکن تب پچھتائیں گے، لیکن پچھتانے سے کچھ نہیں ہوتا، پچھتاوا آخر میں فضول سی چیز ہی ہے۔ دوستوں آپ آگے دیکھنے والے ہیں کہ افشا ان سب پر سرخرو ہوں گی، کیونکہ وہ حق پر ہیں، سچ پر ہیں، اور باطل پر جو لوگ ہیں وہ